खातिन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरे आज के मेहमान एक और मुनफरिद शख्सियत हैं। इनसे मुलाकात से पहले मैं आपको बताना चाहूँ कि इनका ताल्लुक एक ऐसे कबील से है जो हर दौर में सोचें बदलता रहा है। कलम हाथ में थामे ये वो लोग हैं जो कोशिश करते हैं कि ज़माने को सुधार सकें। हम इन्हें सहाफ़ी कहते हैं, हम इन्हें आज के दौर का कहानी नवीस कह सकते हैं। हमें ये इल्म नहीं होता कि ये कौन सी सोच के साथ मुआशरे में क्या तब्दीली लाना चाहेंगे। इन चीज़ों को जानने के लिए ज़रूरी है कि हम इनकी कहानियाँ सुनें। बरसगीर पाक व हिंद में बहुत से बड़े बड़े राइटर्स पैदा हुए। किताब और कलम का रिश्ता हमारे रूहों और जिस्मों के साथ जुड़ा रहा और हमने अपने उस्तादों से बहुत कुछ सीखा। लेकिन हमारे कुछ ऐसे हम असर भी हैं कि जिन्होंने हमें बहुत कुछ सिखाया। मेरा ताल्लुक आज़ाद कश्मीर से है और जिस डिग्री कॉलेज से मैंने तालीम हासिल की, मेरे आज के मेहमान वहीं पे मेरे सीनियर थे। फिर जिस कॉलेज मैगज़ीन के लिए मैं लिखता रहा, ये उसके एडिटर थे। जिस अखबार के लिए मैं लिखता था, ये उसके नायब एडिटर थे। इसी तरीके से बहुत से ऐसे महकमे, ऐसे शोबे जिनमें मैंने काम किया, ये उसमें पहले काम कर चुके थे। लेकिन हमारी मुलाकात ना हो पाई। और फिर हमारी मुलाकात हुई बरतानिया में और उस मुलाकात के बाद मैंने फ़ैसला किया कि क्यों ना इनकी कहानी आप तक पहुंचाई जाए। मेरे आज के मेहमान आज़ाद कश्मीर के एक जाने माने सहाफ़ी और बरतानिया में मौजूद कश्मीरियों की आवाज़ साजिद यूसुफ हैं, जो आज हमारे साथ मौजूद होंगे बरतानिया के शहर बर्मिंघम से। हम इन्हें खुशामदीद कहते हैं और आपको सुनाते हैं इनकी कहानी। साजिद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। साजिद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। मैं आपकी तारुफ में ये बता रहा था कि मैं और आप एक ही इदारे में काम करते रहे लेकिन मिले नहीं, एक ही कॉलेज में पढ़ते रहे लेकिन मुलाकात नहीं हुई। बल्कि हमारी स्टूडेंट लाइफ का वो मुजल्ला जिसके लिए आप मुदीर थे, मैं लिखता था, वो अखबार जिसमें मैं लिखता था उसमें आप मुदीर थे। सो मुलाकात जहाँ होनी चाहिए थी वहीं हुई। आपकी कहानी का आगाज़ करते हैं। ये बताइए कि आपकी पैदाइश कहाँ हुई और आपकी ज़िंदगी का आगाज़ कहाँ से हुआ? जी, मेरी पैदाइश मीरपुर में हुई, मीरपुर आज़ाद कश्मीर में, और वहीं से आगाज़ हुआ। तो फिर वो कहानी जो मीरपुर से जिसका आगाज़ हुआ, वो कहानी फिर बरतानिया में आके कैसे उसने एक नया रुख इख्तियार किया? देखें, जो कहानी जिसका आगाज़ मीरपुर से हुआ, बरतानिया में नया रुख तो नहीं इख्तियार किया, इसलिए कि मैं वहाँ पर यहाँ बरतानिया आने से पहले ही इस्लामाबाद में रोज़नामा मरकज़ से वाबस्ता था, तो सहाफ़त का आगाज़ हो चुका था बरतानिया आने से पहले। तो जब बरतानिया आया तो यहाँ आने के बाद मैं तकरीबन 1 साल, 1.5 साल जो है वो यहाँ बरतानिया में मुख्तलिफ अखबारात के साथ थोड़ा बहुत वाबस्ता रहा। और फिर उसके बाद 2001 में मैंने यहाँ से अपना न्यूज़पेपर कश्मीर पोस्ट के नाम से आगाज़ किया। तो यानी बरतानिया में कोई सफ़र नया नहीं था, इसका आगाज़ तो ऑलरेडी जो है वो मीरपुर में थोड़ा बहुत लिखने पढ़ने की हद तक जो बात थी, फिर वो इस्लामाबाद में जाके बाकायदा सहाफ़ती ज़िंदगी का आगाज़ हुआ। और फिर वहाँ से जब मैं बरतानिया आया तो उस वक़्त मैं इस्लामाबाद में रोज़नामा मरकज़ का डिप्टी एडिटर था और जो वहाँ उनका जो कश्मीर एडिशन था उसका इंचार्ज था। तो सहाफ़ती ज़िंदगी का आगाज़ हो चुका था बरतानिया आने से पहले। अच्छा साजिद साहब, ये बताइएगा कि हम तस्वीर का एक रुख देखते हैं और वो रुख अक्सर बहुत खूबसूरत होता है, लेकिन उस खूबसूरत रुख को देखने से पहले उस तस्वीर की जो उस पे काम करने वाले की मेहनत है उसको बहुत कम लोग जानते हैं। एक ऐसे खित्ते से उठ के आपने अपनी अमली ज़िंदगी का आगाज़ किया जहाँ पे बज़ाहिर हमें नज़र आता है कि इल्म और अदब बहुत कम है। ये मैं और आप जानते हैं कि उस मिट्टी में बहुत इल्म और अदब है। ये फरमाइएगा कि डिप्टी एडिटर तक पहुँचने से पहले का जो सफ़र था आपका, उसमें क्या कुछ मुश्किलात थी जो आपने फेस की और उस वक़्त को लेके अब तक
کے جو صحافی ہیں ان کو جب دیکھتے ہیں تو کیا وہ ان مشکلات کا سامنا کرتے ہیں؟ دیکھیں انوار بھائی، ایک بڑی اہم بات آپ نے کی کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس دور میں نے صحافت، حالانکہ وہ بھی کوئی اتنا اچھا دور نہیں تھا، ہم سے پہلے جن لوگوں نے صحافت کی وہ بڑے ایک الگ قسم کی دنیا تھی، ایک مقصد کی دنیا تھی. صحافت کے پیچھے بڑے مقاصد ہوتے تھے اور ایک کردار تھا، ایک تربیت تھی، سارا کچھ تھا. اور میں خود کو میں سمجھتا ہوں کہ میں ایک ایسی جو ہے وہ مطلب صحافت میں اس جو آخری نسل جو ہے وہ اس کا نمائندہ ہوں کہ جہاں پر تربیت کا ایک عمل تھا. میں ایک چھوٹی سی آپ کو مثال دیتا ہوں. آج کل چونکہ اخبارات بہت زیادہ ہیں، ٹی وی چینلز ہیں، اور پھر سوشل میڈیا نے ایک بالکل اس ساری صحافتی سیناریو کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے. لیکن ہمارے دور تک جو ہے وہ ٹریننگ کا بڑا جو ہے وہ ایک نظام موجود تھا اور ایک تربیت کے مواقع تھے. سینئر جو ہے وہ آپ کو سکھاتے تھے اور وہ ایک پروسیس سے گزر کر آپ جو ہے وہ صحافت کرتے تھے. میں اس کی مثال آپ کو دوں گا کہ میں جب روزنامہ مرکز اسلام آباد میں نے جوائن کیا ایز اے سب ایڈیٹر، تو آپ کو پتا ہے کہ جو ہے نا وہ ایک اخبار میں تقریباً جو ہے وہ کافی سارے سب ایڈیٹرز ہوتے ہیں، مختلف ہر پیج کے جو ہے وہ علیحدہ سے سب ایڈیٹرز ہوتے ہیں. تو ایک ٹرینی سب ایڈیٹر کی حیثیت سے جب میں نے آغاز کیا تو جو ہمارے نیوز ایڈیٹر تھے میرے بہت اچھے دوست تھے، اور ہماری دوستی جو ہے بالکل پہلے دن سے ہماری دوستی جو ہے وہ ہو گئی. لیکن اس کے باوجود ہماری دوستی بہت تھی، اخبار کے دفتر سے باہر جو ہے وہ ہمارے، لیکن اخبار میں ڈیسک پہ، نیوز ڈیسک پہ مجھے کم از کم 2-3 مہینے تک وہ سنگل کالم سے زیادہ خبر ایڈٹ کرنے کے لیے نہیں دیتے تھے. اور پھر یہ ہے کہ وہ جب خبر مجھے دیتے تھے ایڈٹ کرنے کے لیے تو دوسرے دن میری یہ ذمہ داری ہوتی تھی کہ میں تمام جو اخبارات ہیں، جو ان کی فائل جو آتی تھی دفتر میں، تو اس خبر کو میں نے مختلف اخبارات میں تلاش کرنا اور پھر یہ دیکھنا کہ دوسرے اخبارات میں جو ہے وہ سب ایڈیٹر نے اس اخبار اس نیوز کو کس طرح سے ایڈٹ کیا، اس کی سرخی کیسے نکالی، میری ایڈیٹنگ میں اور اس کی ایڈیٹنگ میں فرق کیا تھا. تو یہ ایک ٹریننگ تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج یہ اب ماحول نہیں رہا. اب تو آج کل چونکہ اخبارات تو آہستہ آہستہ جو ہے وہ ختم ہوتے جا رہے ہیں ٹی وی چینلز پہ بھی، اور پھر سوشل میڈیا کی وجہ سے اب ایک کیمرہ ہے، ایک ٹیلی فون ہے، اور اس پہ آ کے تو آپ نے صحافت کر دینی ہے، نیوز دینی شروع کر دینی ہے. تو جو تربیت کا عمل تھا جو ہمارے دور تک، وہ میرا خیال ہے کہ اب ختم ہوتا جا رہا ہے. اچھا یہ فرمائیے گا کہ ہماری جو مادر علمی ہے اس کا ایک بڑا رواج ہوتا تھا کہ وہاں پہ مضمون نویسی کروائی جاتی تھی. اب جب جاتے ہیں تو یکسر حالات بدل چکے ہیں. وہ رفاقتیں نہیں رہی، وہ محبتیں نہیں رہی. سادے لوگ تھے لیکن بہت مضبوط لوگ تھے. اب بہت پڑھے لکھے لوگ آ گئے ہیں لیکن ان کی آبیاری کرنے والے شاید استاد بدل گئے ہیں، یا پھر ہمارے دور کے جو استاد تھے وہ استاد تھے، اور اب جو استاد ہیں وہ کچھ کریٹیو کام کرنا چاہتے ہیں شاید، اور یہ ہمارے بعد کی نسلوں کے اوپر تجربہ کیا جا رہا ہے جو ایک اچھی بات ہے. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ پیچھے مڑ کے جب دیکھتے ہیں آپ اس شہر کو جس شہر سے آپ کا اور میرا تعلق ہے، اس سرزمین سے جس کے بارے میں بہت سی کہانیاں، بہت سی فولکلورز بھی ہیں، وہاں میاں محمد بخش کا عرفانہ کلام بھی پڑھا جاتا ہے. تھوڑا سا پہاڑوں میں جائیں آپ کو تو وہاں پہ زمان چنا کی داستان سننے کو ملتی ہے. آپ کو پہاڑی پوٹوہاری زبان جو ہے وہ بہت اس میں چاشنی اور مٹھاس ہے. ہم کیوں اپنے پیغام کو دنیا میں پہنچانے میں ناکام ہوئے؟ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب بھی کشمیر کا ذکر آتا ہے تو کشمیر کے جو صحافی ہیں وہ کشمیر کے سفیر نہیں بن پاتے؟ دیکھیں کشمیر کا المیہ جو ہے ایک ایسا مسئلہ جو اتنے عرصے سے جو ہے وہ الجھا ہوا، اور اس میں قربانیاں ایک طرف ہم دیکھتے ہیں، لاکھوں لوگ جو ہے وہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر چکے ہیں، لیکن دوسری طرف ہم جب اس کیس کو دیکھتے ہیں تو یہ صرف صحافت کی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ زندگی کے ہر شعبے میں مسئلہ کشمیر کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ہمارا صحافی، ہمارا رائٹر، ہمارا شاعر، ہماری مزاحمتی شاعری کو اگر ہم دیکھیں کہ جس طرح کی تحریک ہے، جس طرح کے قربانیاں ہیں، جس طرح کے
تو اس طرح کی مزامتی لٹریچر آپ کو جو ہے وہ اس میں کمی آپ کو ملے گی، صحافت میں، سیاست میں، لیڈرشپ میں، سو ہر شعبے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ہے وہ کوتاہیاں موجود ہیں، اس میں خامیاں موجود ہیں، اس میں کام کرنے کی جو ضرورت تھی وہ نہیں ہو سکی۔ برطانیہ کی اگر ہم آج یہاں پر برطانیہ میں برمنگھم میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو میں جب برطانیہ میں آیا تو ظاہر ہے ایک سماجی سائنس کے ایک طالب علم کی حیثیت سے بھی اور ایک صحافی کی حیثیت سے بھی، اور پھر کشمیر کے ساتھ مسئلہ کشمیر کے ساتھ، چونکہ 88-89 وہ زمانہ تھا جب تحریک آزادی کشمیر ایک ایسے رنگ میں تھی، اور ہم چونکہ اس زمانے میں اسٹوڈنٹ تھے تو بہت متاثر تھے اس تحریک سے سارا، تو سو کشمیر جو ہے وہ رگ رگ میں تھا، تو کشمیر کے ساتھ مسئلہ کشمیر کے ساتھ ایک وابستگی۔ تو برطانیہ میں آنے کے بعد میں نے یہاں پر جب کشمیر کے حوالے سے ہونے والے کام کو دیکھا، اور اس کا جب میں نے اس کو تجزیہ کیا، اس کو سمجھا کہ یہاں پر جو ایک سفارتی محاذ جس کی ہم بہت بات سنتے تھے وہاں پر کہ جو ہے برطانیہ میں ہم اتنی بڑی تعداد میں ہم یہاں پر موجود ہیں، تو جو میں نے ایک چیز محسوس کی کہ ایز جو اوورسیز کمیونٹی، ڈائسپورا کمیونٹی، جو ہمارا رول بنتا تھا وہ شاید آج تک ہم اس کو پہچان بھی نہیں پائے اور اس حوالے سے کام بھی نہیں کر سکے۔ ہماری جو ڈائسپورا قوت تھی، اتنی بڑی طاقت جو ہے، جو ریاست جموں کشمیر کا اتنا بڑا اثاثہ تھے، اس کو نظریے کی بنیاد، سیاسی نظریے کی بنیاد پہ، مسلک کی بنیاد پہ، برادریوں کی بنیاد پہ، علاقوں کی بنیاد پہ اتنی بری طرح تقسیم کیا گیا کہ وہ جو قوت جو مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ایک بڑی توانا آواز ہو سکتی تھی، ہم وہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں الجھ کر ہم نے اس طاقت کو، اس قوت کو ہم نے بکھیر کے رکھ دیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اہم بات ہے کہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے جو اوورسیز کمیونٹی کا جو رول ہے، جب تک ہم اس قوت کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اس رول کو آئیڈینٹیفائی نہیں کریں گے، ہم کوئی کام نہیں کر سکتے۔ آج تک آپ دیکھیں یہاں پر بڑی ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے کوئی ٹھوس کام جو ہے وہ نہیں ہو رہا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو مقاصد ہیں، ہماری وابستگیاں جو ہیں، ہمارے انٹرسٹ جو ہیں، ہماری جو سیاست ہے، ہمارے جو مفادات ہیں وہ مختلف ہیں۔ تو اس کی وجہ سے ہم اتنی بڑی طاقت کو، اتنی بڑی تعداد میں ہونے کے باوجود اور اتنے مؤثر ہونے کے باوجود، یہاں کے پالیسی ساز اداروں میں ہمارے لوگ موجود ہیں، یہاں کے زندگی کے ہر شعبے میں ہمارے لوگ بہت اہم جو ہے وہ پوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم کوئی ٹھوس کام نہیں کر سکے۔ اور اس کی ایک بڑی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اس قوت کو جو ہے وہ مختلف چیزوں میں جو ہے وہ تقسیم کر کے رکھ دیا ہے، جس کی وجہ سے ہم اس قوت کو پوری طرح استعمال نہیں کر سکے، اور کشمیری جو ہے وہ جو برطانیہ میں اور دنیا کے مختلف ممالک میں جو موجود ہیں، جو کشمیر کی تحریک کے سفارتی محاذ پر بہت کام کر سکتے تھے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کا کام نہیں ہوا۔ اگر ہم تھوڑا بہت برطانیہ میں ہم کام دیکھیں تو 60s میں 70s میں ہمارے، جس طرح ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ آج شاید تعلیم زیادہ ہے، وسائل بہتر ہیں، دیکھیں ناروے جب ہمارے لوگ برطانیہ میں آئے تو ایک نئی دنیا تھی، ایک بالکل نئی، یعنی وہ یہاں کی زبان سے واقف نہیں تھے، وہ یہاں کے جو ماحول سے، یہاں کی سوسائٹی کی جو ضرورتیں ان سے واقف نہیں تھے، یہاں کے موسموں سے وہ جو ہے واقف نہیں تھے، لیکن اس کے باوجود، ان ساری مشکلات کے باوجود، وہ زبان نہیں جانتے تھے سب، لیکن اس کے باوجود جو ہے ان لوگوں نے جو مسئلہ کشمیر کے حوالے سے کام کیا وہ زیادہ بہتر کام تھا۔ جو 60s میں اور 70s میں ہماری اس پہلی جنریشن نے جو کام کیا کہ جو فیکٹریوں میں کام کرتے تھے، ان کا جو کام ہے، میں سمجھتا ہوں مسئلہ کشمیر کے حوالے سے، میں آج یہاں پر ایک انگریزی اخبار دیکھ رہا تھا، شاید 76 یا 75 کی وہ کٹنگ تھی، کہ اس وقت جو ہے وہ تقریباً 20,000 کے قریب ایک انگریزی اخبار جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ وہاں پر کشمیری جو ہے وہ برطانیہ میں، اس دور میں جو لوگوں نے کام کیا، اس لیے کہ ان کی وابستگی براہ راست جو ہے مسئلہ کشمیر کے ساتھ تھی۔ اس وقت ہماری پارٹیاں یہاں پر نہیں تھیں، ان کی برانچز یہاں پر نہیں تھے، ہمارا یہ جو مسلکی تقسیم ہے یہ نہیں تھی، برادریوں کا، علاقوں کا، اس وقت لوگ جو ہے وہ سارے ایک کمیونٹی تھے، اور وہ آپس میں جو ہے وہ متحد تھے، اور وہ مل کر کام کرتے تھے، اور ایک ایشو کے لیے ان کو پتا تھا کہ وہ کس مقصد کے لیے کام کریں۔ آج ہمارے مقاصد بدل گئے، ہمارے پاس تعلیم آ گئی، ہمارے وسائل بہتر ہو گئے، ہمارے موسم بڑا اچھا ہو گیا، دیکھیں نا
एक ज़माना था कि जब वो एक बड़ी मारूफ बात है कि कायद-ए-आज़म जब कहीं पर लंदन में तकरीर कर रहे थे तो सूरज की किरणें जब नमूदार हुई तो उन्होंने कहा कि लंदन वालों, मैं तुम्हारे लिए सूरज का तोहफ़ा लाया। यानी उस वक़्त सूरज जो है, यानी कि जब इतनी बर्फबारी होती थी, इतना सर्द मौसम थे, उस शिद्दत के बावजूद आज तो मौसम भी तब्दील होते जा रहे हैं, हमारे वसाइल भी, हमारे पास अब माशी आसूदगी भी है, हमारे बच्चों को ज़ुबान का प्रॉब्लम नहीं है, हम बोल सकते हैं, सारा कुछ कर सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद मसले कश्मीर के हवाले से हमारे वो अनपढ़ बुजुर्गों ने, जिनके पास ये शायद कॉलेजेस यूनिवर्सिटी की तालीम नहीं थी, लेकिन उनका जो काम था वो ज़्यादा मौसर था। मैं बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। अच्छा ये बताइएगा कि आप पे एक इल्ज़ाम ये है कि आप जिस शहर में रहते हैं इसे बोनू का शहर कहते हैं आप, ऐसा क्यों है? मैं शहर को तो देखिए, मैं एक बात आपको बताऊं, मैं शहर के हवाले से बात तो नहीं है, लेकिन ये जो जिस शेर की तरफ आपने इशारा किया, ये सबसे पहले मैंने एक दोस्त को एक खत लिखते हुए एक जुमला लिखा और बाद में फिर उसी से एक शेर जो है वो, कि जब मैं बरतानिया आया तो सच्ची बात यह है कि जब मैं चूंकि मीरपुर से जब इस्लामाबाद गया तो वहां पर एक मुख्तलिफ दुनिया थी, और इस्लामाबाद से जब मैं बर्मिंघम आया, जब बरतानिया आया, तो मेरे ज़हन में एक खाका था कि एक बहुत तरक्की याफ्ता सोसाइटी में मैं जा रहा हूँ। यहाँ पर जो है मैं ये समझता था कि लोग बड़े जो है वो, लेकिन यहाँ आकर एक मुझे वो जो मेरा इमेज, जो मेरे ज़हन में खाका था, वो बहरहाल चिकना चूर हुआ कि यहाँ पर हमारी कम्युनिटी जो है, क्योंकि यहाँ पर एक अलमिया जो मैंने देखा कि देखें, हर सोसाइटी जो है उसकी अपनी तरक्की की एक रफ्तार है, हमारे माशरे की एक अपनी रफ्तार है, यूरोप की एक अपनी रफ्तार है, लेकिन बहरहाल हर सोसाइटी जो है वो आगे की तरफ जो है वो सफर कर रही होती है। बरतानिया एक तरक्की याफ्ता माशरा है, इसमें जो है वो यकीनन ये सोसाइटी तो अपनी रफ्तार से तरक्की कर रही है, लेकिन इस सोसाइटी के अंदर जो हमारी कम्युनिटी है वो उस जो मेन स्ट्रीम जो तरक्की है या मेन स्ट्रीम जो लाइफ है उससे हट के हमने एक अपनी दुनिया आबाद कर ली, हम उस सोसाइटी से कटे हुए, और चूंकि हम पाकिस्तान से, कश्मीर से बाहर हैं, तो हम वहाँ की सोसाइटी से भी कटे हुए हैं। यानी कि वहाँ की जो रफ्तार थी, चूंकि मैं बात कर रहा हूँ 87-88 की, तो उस वक्त तक अभी मीडिया इस तरह का, आज तो चले दुनिया सिमट गई है, अब तो वो तब्दीलियां जो है आप यहाँ बैठे भी महसूस करते हैं, लेकिन इस शेर का जो पस मंजर था वो ये था कि उस वक्त चूंकि हम वहाँ की सोसाइटी से भी कटे हुए थे और यहाँ की सोसाइटी से भी हम कटे हुए, हमारी एक अपनी दुनिया थी, तो उसमें आके थोड़ी सी मायूसी हुई कि जो एक मेरे ज़हन में खाका था कि एक तरह की यहाँ के लोगों की गुफ्तगू, उनके मौज़ूआत, उनका मतलब वो सारी बातें, उससे वो लगा मुझे। तो फिर ये है कि सिर्फ ये इस सोसाइटी का नहीं है, आप अब आप पाकिस्तान चले जाएं, आज़ाद कश्मीर में चले हमारे जाएं, देखने वाले जो हैं वो अब तकरीबन कंफ्यूज हो चुके होंगे, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप उनकी समातों की नज़र वो अल्फाज पहुंचाएं। जी, वो यूं था कि वो शेर बस एक शेर ही हुआ, वो उससे आगे बात नहीं बढ़ी, लेकिन वो शेर था कि दिल की बातें दिल में ही रहने दो, रोग तमाशा बन जाते हैं। दिल की बातें दिल में ही रहने दो, रोग तमाशा बन जाते हैं। बोनू की बस्ती में पूरे कद के लोग तमाशा बन जाते हैं। वाह, बहुत खूब। अच्छा, ये जो पूरे कद के लोग होते हैं इनकी भी बड़ी डिमांड्स होती हैं। जब पूरे कद का कोई शख्स होता है तो बड़ा परफेक्शनिस्ट हो जाता है, वो चाहता है कि चीज़ें बहुत अच्छी हों, और होना भी चाहिए, चीज़ों को अच्छा होना चाहिए, लेकिन इंसानी ज़िंदगी में चीज़ें कभी मामूल पे नहीं हुई हैं। आप लिखने बैठते हैं, आप एक तख़य्युल के घोड़े पे बैठते हैं और उसके ऊपर आप उड़ते उड़ते उसके पर निकल आते हैं, फिर आप इस आसमान से दूर कहीं बादलों के उस तरफ निकल जाते हैं, और जब तक आप वापस आते हैं आपका तख़य्युल ख़त्म हो चुका होता है। आप सफ़र पे निकलते हैं, आप मंजिल के बजाय मंज़र में भटक जाते हैं और मंजिल नहीं मिल पाती है। ये फरमाइएगा कि जिस शोबे का अलम आपने अपने हाथ में उठाया, अखबार निकाला यहाँ से, क्या आप महसूस करते हैं कि हमारे लोग इंटेलेक्चुअली उस लेवल पे हैं कि जहाँ पे उनके लिए अखबार निकालना आपका शौक तो हो सकता है, लेकिन क्या इसकी यूटिलिटी हमारी कम्युनिटी, हमारे समाज के लिए थी? देखिए, जब मैं बरतानिया आया
تو ظاہر ہے چونکہ ایک شعبہ تھا جس کے ساتھ میں وابستہ تھا، یہاں پر آ کر میں نے ایک چیز محسوس کی، مطلب میں آج اس سوسائٹی کے بارے میں، اپنی کمیونٹی کے بارے میں جتنا آج میں سمجھتا ہوں، شاید اس وقت ابھی نہیں تھا، میں نیا تھا تو کچھ زیادہ میں نے ایک ضرورت محسوس کی کہ یہاں پر جو کشمیری میڈیا ہے وہ نہیں ہے. یہاں پر کسی جگہ بھی آپ کو کشمیری جو ہماری لیڈرشپ تھی، جو مقامی جو ہماری کمیونٹی لیڈرشپ تھی، ان کی خبریں، ان کی بات جو ہے وہ پہنچانے کے لیے کوئی پلیٹ فارم نہیں تھا. پھر یہاں پر کوئی اخبار ایسا نہیں تھا کہ جو ان کو ان کے علاقوں کی خبریں جو ہے وہ دے سکتا. تو میں نے بیسیکلی ایک ضرورت کو محسوس کیا اس وقت، اور اس کے حساب سے میں نے ایک ایسا اخبار کہ جس میں آزاد کشمیر کے دور دراز کے علاقوں کی خبریں جو ہیں وہ یہاں کے لوگوں کو پہنچتی تھی، اور پھر یہاں کے لوگوں کی جو ایکٹیویٹیز تھی ان کو ذرا ایک بہتر پلیٹ فارم مہیا کیا وہ لوگوں نے. سو وہ اس کا تھا ایک، میں سمجھتا ہوں کہ ایک ضرورت بھی تھی، ایک کمی تھی جس کو میں نے پورا، ایک خلا تھا جس کو پر کرنے کی کوشش کی، اور اس میں ہم کامیاب رہے. اس حوالے سے کامیاب رہے کہ بہت جلد اس اخبار نے جو ہے وہ نہ صرف اس اخبار نے اپنی جگہ بنائی، بلکہ اس کی وجہ سے جو باقی اخبارات جو اس سے پہلے کشمیریوں کی خبروں کو جو ہے وہ زیادہ اہمیت نہیں دیتے تھے اور وہ نہیں کرتے تھے، انہوں نے پھر اس بات پہ توجہ دینی شروع کی کہ کشمیر کی خبریں جو ہیں وہ اس کو زیادہ جگہ ملنی شروع ہوئی، یہاں کی کمیونٹی کی جو ایکٹیویٹیز تھی ان کو بھی ذرا بہتر جگہ ملنی شروع ہوئی. تو وہ ایک تھا جو ایک. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ جو مقاصد ہم کس حد تک کامیاب رہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں میں خود کو بھی سمجھتا ہوں کہ میں اپنی ناکامی بھی سمجھتا ہوں کہ ہم کو شعور کو، جو لوگوں کے شعور کو بہتر بنانے کے لیے جو ہمیں کام کرنا چاہیے تھا، جو لوگوں کی تربیت کے لیے جو کام کرنا چاہیے تھا، وہ شاید ہم اس طرح نہیں کر پائے. وسائل کی کمی بھی ہوتی ہے. میں تو چونکہ میرا صحافت کے ساتھ جو آغاز تھا وہ لکھنے سے تھا، لیکن اخبار نکال کے میں سمجھتا ہوں کہ میں نے اپنے اس جو اصل تھا میں اس سے ہٹ گیا. اس لیے کہ جب آپ ایک اخبار پرنٹ کر رہے ہیں تو پھر آپ کی مجبوری اس اخبار کی سرکولیشن ہوتی ہے، اس کی پرنٹنگ ہوتی ہے، اس کا بزنس ہوتا ہے. تو اس کا جو ایڈیٹوریل کنٹریبیوشن ہے اس کی طرف شاید سب سے کم توجہ آپ کی اس پہ جاتی ہے، اس لیے کہ جو باقی مسائل ہیں ان پہ زیادہ. تو ہم بھی جتنا عرصہ اخبار پرنٹ ہوتا رہا اسی میں، چونکہ یہاں پر اس طرح کے بزنسز بھی جو ہے وہ نہیں تھے کہ جو اخبار کو، ٹی وی چینل کو سپورٹ کر سکیں، تو وہ ایک پرابلم تو رہی تھرو آؤٹ جو مسئلہ تھا. تو اس کی وجہ سے شاید ہم جو ایڈیٹوریل، لیکن اس کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے یہاں برطانیہ کے کشمیریوں کو کشمیری شناخت ان کو اپنے ان کے علاقوں سے جو ہے وہ جوڑنے میں اور کمیونٹی کو اس میں بہرحال کشمیر پوسٹ کا ایک اہم رول رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے لیے ایک بڑے اعزاز کی بات ہے کہ برطانیہ سے کشمیر پوسٹ، چونکہ اب تو مستقبل میں تو کوئی نئے اخبار کی تو شاید اب چونکہ اب تو اخبارات کے بند ہونے کا ٹائم ہے، کوئی نیا اخبار تو پتہ نہیں کوئی شروع ہوگا یا نہیں، لیکن کشمیر پوسٹ شاید برطانیہ سے شائع ہونے والا واحد کشمیری نیوز پیپر کی حیثیت سے اس کی ایک انفرادی جو ہے وہ پہچان جو ہے وہ بہرحال رہے گی کہ برطانیہ سے جو باضابطہ کشمیری اخبار جو چھپا وہ کشمیر پوسٹ ہی تھا. اچھا، آپ یہ فرمائیے گا کہ ہم نے اپنے ساتھ بہت سے مسائل کو امپورٹ کیا یہاں پہ، اور آپ چونکہ کیمرے کی آنکھ کے سامنے بھی بیٹھے، آپ نے قلم بھی ہاتھ میں تھاما، آپ شعر بھی کہتے ہیں، آپ کالم بھی لکھتے رہے، کمیونٹی میں آپ کی ایک سٹینڈنگ ہے، بہت سے لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں، آپ کی بات سنی جاتی ہے. کیا اب لوگ بات سنتے ہیں؟ اب تو دیکھیں یہ تو وہ بات ہے کہ دیکھیں بات کرنے والے کو بات کرنی چاہیے، قطع نظر کہ وہ، اس لیے کہ جو لفظ لکھے جاتے ہیں وہ کہیں نہ کہیں موجود رہتے ہیں. وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ آج اپنا کوئی بہت برسوں بعد
کسی اور زمانے میں، کسی اور دنیا میں، کسی اور علاقے میں آپ کے لکھے ہوئے لفظ جو ہے وہ اپنا اثر دکھا سکتے ہیں. جو ہوا کے دوش پہ جو باتیں ہیں وہ بھی بہرحال میرا یقین یہ ہے کہ وہ موجود رہیں گی، اور میں جو تھوڑا بہت لکھتا ہوں اس یقین کے ساتھ لکھتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں وہ جو ہے وہ لکھے ہوئے لفظ، بولے ہوئے لفظ جو ہے وہ اپنا اثر جو ہے وہ چھوڑیں گے. اسی امید پہ دیکھیں ماضی میں بھی جن لوگوں نے لکھا، بہت رائٹر جو ہیں وہ آج جو ہے وہ جون ایلیا صاحب کی جو ہے وہ برسی بھی ہے. تو جون ایلیا صاحب کو اگر دیکھیں تو ساری زندگی اپنی اس جو ہے وہ ناکامی کا اظہار کرتے رہے کہ وہ سوسائٹی کو جس طرح کا دیکھنا چاہتے تھے، جس طرح تبدیلی جو چاہتے تھے وہ نہیں کر پائے، اور وہ ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے کہ میں رائے گاں گیا، میں ناکام ہوا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ہوتا نہیں، کہیں نہ کہیں لکھے ہوئے لفظ جو ہے وہ اپنا رنگ دکھاتے ہیں، وہ اپنا اثر دکھاتے ہیں. اور ماضی میں، تاریخ میں بے شمار ایسی مثالیں موجود ہیں کہ لکھنے والوں کے بہت برسوں بعد، بعض اوقات تو صدیوں بعد جو ہے وہ لکھے ہوئے لفظوں نے جو ہے وہ اپنا اثر دکھایا، کہے ہوئے لفظوں نے. اور ان کو شناخت بہت صدیوں سالوں بعد ملی. آپ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں. اچھا، ایک کنفیوژن جو اکثر ہمارے دلوں میں اور ہمارے ذہنوں میں ایک عکس کی صورت ابھرتی ہے، اور شاید اس کی وجہ یہ کیمرے کی آنکھ ہے جو اکثر ایک ایسا سراب دکھاتی ہے جس کے پیچھے کی تصویر اصل نہیں ہوتی ہے. ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ جس قوم سے ہم تعلق رکھتے ہیں، جس علاقے سے ہم تعلق رکھتے ہیں، اس کی غلامی کی وجہ وہ قومیں ہیں جنہوں نے ہم پہ قبضہ کیا. کیا ایک کشمیری اینالسٹ ہوتے ہوئے، تجزیہ کار ہوتے ہوئے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ سٹیٹمنٹ درست ہے؟ اور اگر نہیں ہے تو پھر کون لوگ ہیں جنہوں نے کشمیریوں کو آج تک محکوم رکھا؟ دیکھیں، جو غلامی ہے، یقیناً ظاہر ہے جن لوگوں نے قبضہ کیا ہوتا ہے وہ تو ایک پارٹی تو ہوتے ہیں، وہ ذمہ دار بھی ہوتے ہیں سارا. لیکن جو آزادی ہے، آزادی تو قوموں نے لینی ہوتی ہے، اور آزادی جو ہے وہ لیڈرشپ کی رہنمائی میں، تحریکیں جو ہیں وہ ایک قیادت کی رہنمائی میں جو ہے وہ آگے کا سفر طے کرتی ہیں. دیکھیں قربانی کی اگر ہم بات کریں، جس سے پہلے بھی بات ہوتی ہے، تو کشمیریوں نے جو قربانیاں دی اپنی آزادی کے لیے اس میں تو کوئی کمی نہیں رہی. مجھے یاد ہے ہم چونکہ 88-89 میں جب نئی جو ہے وہ تحریک آزادی کشمیر کا جو 88-89 کا فیز، چونکہ ہم اگر پوری تحریک کو دیکھیں تو ظاہر اس طرح کے مختلف ادوار جو ہے کشمیر کی تاریخ میں آئے، لیکن ہم نے جس کو وٹنس کیا وہ 88-89 کی تاریخ تھی. تو جذباتی ماحول بھی تھا ایک سارا. تو مجھے یاد ہے کہ اس زمانے میں جو ہے وہ جب میرپور میں اس طرح کے جب مظاہرے، بڑے بڑے مظاہرے ہوا کرتے تھے، تو جب باتیں ہوتی تھی کہ اس وقت کہا جاتا تھا کہ کشمیری ماں کو مخاطب کر کے کہ ابھی شاید تمہیں پوری نسل جو ہے وہ جوان کر کے تو آزادی کے، کشمیر کی آزادی پہ قربان کرنا پڑے گی. تو کشمیری ماں نے تو اپنا اس فرض کو پورا کیا، اور ایک نہیں، آج آپ دیکھیں کہ 88 کے بعد آج جو ہے وہ ہم نسلیں وہاں پر قربان کر چکے. لیکن جو آزادی کی منزل کی طرف کا جو سفر تھا اس میں ہم وہیں پر کھڑے ہیں. تو کہیں نہ کہیں غلطی تو تھی، یا راستہ غلط تھا. راستہ تو غلط نہیں ہو سکتا کہ ہمارے لوگوں نے جنہوں نے قربانیاں دی، وہ انسان جو ہے وہ تاریخ ہمیں یہی بتاتی ہے کہ تحریکوں کی کامیابی میں جو ہے وہ لوگوں نے قربانیاں دی. تو کشمیریوں نے قربانیوں میں تو کوئی کمی نہیں ہے. تو لیکن جو راہبری کا سوال ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کشمیری، ہمیں دیکھیں بین الاقوامی برادری کی ہم بات کرتے ہیں کہ بین الاقوامی برادری کا معیار دوہرا ہے. ہم مان لیں اس بات کو کہ بین الاقوامی برادری کا معیار دوہرا ہے. ہم پاکستان کی حکومتوں کے ساتھ گلے شکوے کرتے ہیں جی کہ وہ جو ہے انہوں نے اس طرح کام نہیں کیا، مان لیتے ہیں کہ، لیکن تھوڑی دیر کے لیے کہ اگر ہم پاکستان کی حکومتوں کے ساتھ گلہ نہ کریں، ہم عالمی برادری کے ساتھ گلہ نہ کریں، ہم ہندوستان کو جو ہے ہندوستان نے قبضہ کر رکھا ہے، بالکل کر رکھا ہے. لیکن جو اگر ہم اپنی لیڈرشپ کو دیکھیں، ہم کشمیری جو قیادت ہے، ہم اس کے رول کو دیکھیں، تو وہ سب سے جو امپورٹنٹ رول تھا
मतलब गिले शिकवे की बात तो हम कोई भी आप हमारे अखबारी बयानात को देख लें, आप हमारे लीडरशिप की तकारीर को सुन लें, हर जगह ये बात की जाती है जी कि आलमी बरादरी ने ये नहीं किया, पाकिस्तान ने ये नहीं किया, हिंदुस्तान ये कर रहा है। भाई जो हमारी लीडरशिप है वो क्या कर रही है? मैं ये समझता हूँ कि मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि बहुत साल पहले 2003-4 की बात होगी शायद, बैरिस्टर ताज लंगा साहब जो सराइकी मूवमेंट के बड़े लीडर थे, पाकिस्तान के एक बड़े सियासी रहनुमा थे, वो यहाँ पर बर्मिंघम तशरीफ लाए तो हमने कश्मीर पोस्ट में उनके साथ एक खुसूसी नशिस्त का एहतमाम किया। तो उसमें उन्होंने ये बात की, उन्होंने कहा कि सराइकियों का और कश्मीरियों का एक जो कॉमन प्रॉब्लम है वो इनकी लीडरशिप है, कि दुनिया में कौमों को आगे ले जाने में कौमों की रहनुमाई में लीडरशिप का बड़ा रोल होता है। और हमारी जो है वो इन दोनों, उन्होंने ये बात की कि कश्मीरियों और सराइकियों की जो बर्बादी और नाकामियों की जिम्मेदार जो है वो हमारी लीडरशिप है। तो एक बड़ा जो सवालिया निशान है वो मैं समझता हूँ कि कश्मीरी लीडरशिप पे आता है, कि हमारी लीडरशिप जो है वो मैं समझता हूँ कि हर महाज पर जो है वो नाकाम हुई। मसला कश्मीर, चूंकि कश्मीरियों ने कुर्बानियों में कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन जो क़यादत होती है ना, देखें मैदान में तो कुर्बानियां देने वाले दे गए, लेकिन जंगें जो हैं वो आखिर में जीती तो मतलब एक रहनुमाई में, क़यादत में और एक डिसिप्लिन में जाती हैं। तो वहां पर हमारी जो, मैं समझता हूँ कि हमारा जो बड़ी नाकामी हमारी लीडरशिप जो है वो हर महाज पर, मैं समझता हूँ कि हमारे लीडरशिप ने जो है वो इक़्तिदार के लिए कश्मीर को बेचा, माली मुफादात के लिए कश्मीर के सौदे हुए, और बेशुमार ऐसे लीडर हैं कि जिन्होंने अना पे कश्मीर, अपनी जाती अना पे जो है वो मसला कश्मीर को नुकसान पहुंचाया। तो मैं समझता हूँ कि ये इस पे बहरहाल जो है वो कश्मीरी लीडरशिप को इस बात पे सोचना चाहिए, समझना चाहिए कि कश्मीर का मसला जो है, आप देखें इतनी कुर्बानियों के बाद और क्या क्या चाहिए। बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। अच्छा ये बताइएगा कि आपके पीछे बहुत खूबसूरत कुतुब पढ़ी हैं, सो आप किताब दोस्त हैं, आप किताबें पढ़ते हैं, आपका पसंदीदा राइटर कौन है? तो देखिए मैं अनवर साहब पढ़ने में बड़ा अजीब सा, मैं बाद औकात किसी एक शेर के ट्रांस में आ जाऊं तो हो सकता है कि कई हफ्ते जो है वो एक ही शेर, कोई एक गजल, एक नज्म, कोई एक किताब। तो बिल्कुल ये कहना है कि किसी मतलब एक राइटर को जो है वो मैं करूं, मतलब शायरी की हम बात करें तो कभी जब गालिब के ट्रांस में आऊं तो फिर कई महीने जो है वो गालिब, तो कभी इकबाल की बात चले तो फिर इतनी मुद्दत इकबाल, और फिर फैज साहब, और फिर मतलब ये तो सिलसिला मतलब मुख्तलिफ, मतलब शायरी में मुख्तलिफ लोग हैं, फिक्शन में मुख्तलिफ लोग हैं। तो बिल्कुल किसी एक राइटर को मैं समझता हूँ कि जैसे अभी आज जॉन एलिया साहब की बरसी थी, तो आज सारा दिन मैं वक्फे से बस जॉन एलिया साहब की उसमें रहा के, तो इस तरह मतलब मुख्तलिफ वो कैफियत होती है, मुख्तलिफ वो औकात में मुख्तलिफ तरह की होती है। तो मतलब कभी किसी नॉवेल के उसमें आ जाएं तो फिर हो सकता है कि फिर उसी में, तो इस तरह मतलब किसी एक राइटर को शायद करना मुमकिन ना हो। सफ़र को पीछे लेके चलते हैं, और ये आखिरी वो सवालात हैं जो मैं अपने हर मेहमान से करता हूँ। अगर आपको वापस उसी 90 की दिहाई में मीरपुर में उसी कॉलेज में जाने का मौका मिले कि जहाँ पे आपने फारुकुल तहसील हो के कुछ फैसले करने थे कि आपने किधर जाना है, तो जो फैसले आपने किए अपने लिए या जो मुकद्दर ने आपके लिए किए, क्या आप उससे सेटिस्फाइड हैं या आप कुछ बदलना चाहेंगे? देखिए अगर तो अब ये चूंकि बेशुमार चीजें जो बंदा सोचता है कि अगर मैं ये ना करता, मतलब एक जो जिंदगी में एक चीज मैं जरूर करना चाहूंगा कि वो मैं अब जो है वो मैट्रिक साइंस में नहीं करता। मतलब मैंने जो जिंदगी का जो मेरा सबसे बड़ा जो एक वो है वो ये है कि मैं एफएससी तक जो है वो साइंस क्यों पढ़ता रहा। ये यानी कि मेरा साइंस के साथ कोई वो नहीं था, लेकिन वो उस वक्त हमारे जमाने तक शायद अब मेरा ख्याल है बेहतर है कि टीचर जो है वो गाइड करते हैं कि आपको, मतलब मुझे याद है कि जब साइंस की भी वो उसमें तो मेरी सबसे जो
जो पसंदीदा चीजें होती थी वो डायग्राम जो होती थी मैं वो उसमें तो मुझे किसी साइंस टीचर को मुझे ये कह देना चाहिए था कि तुम तो फनून लतीफा के बंदे हो, क्यों इधर वक्त जाया कर रहे हो। तो ये तो मैं एक डेफिनेटली मतलब मैं ये करना चाहता हूँ कि वो जो है मैं समझता हूँ कि हमारे ज़माने में और मुझे ज़ाती तौर पे मतलब मुझे रंगों के साथ जो है वो लफ्ज़ों के साथ मेरा था कि मैं तस्वीरें बड़ी अच्छी बना लेता था, मैं कुछ ना कुछ मैं लिख लेता था। मैं यानी मतलब जिस तरह अभी आप बात कर रहे थे कि सरोज का मैं स्टूडेंट एडिटर भी रहा, वहाँ पर मज़मून वीसी का जो मुकाबला हुआ उससे मैंने जो है वो मेरा मज़मून जो है वो अव्वल करार पाया। सो लिखने पढ़ने का था मतलब तो मुझे असातिज़ा शायद मतलब हमारे ज़माने में इस तरह का रिवाज नहीं था कि स्टूडेंट जो पढ़ रहे हैं तो वो कहते थे ठीक है इनको मतलब मर्जी इनकी, लेकिन अगर मुझे मौका मिले तो मैं एक ये तो करना चाहता हूँ। बाकी देखिए जिंदगी का एक फ्लो है अनवर साहब, मैं बहुत ज्यादा मैंने अपनी जो है वो अकल और उससे जो है ना जिंदगी के फ्लो को रोकने की कोशिश नहीं की। एक दफा हमने अशफाक अहमद साहब का इंटरव्यू किया तो उन्होंने एक बात की जो जिंदगी में मुझे उसका बड़ा वैसे मतलब मैंने फिर उसको पल्ले बांध लिया। वो कहते हैं कि जो चलता हुआ पानी है वो साफ होता है, कि इसलिए कि जब एक दरिया का एक बहाव है, नदी है, नाला है, तो वो जहाँ पर कहीं पर पत्थर आते हैं, पहाड़ आते हैं, तो वो दरिया अपना रास्ता बना के तो वो आगे निकल जाते हैं, तो वो रवां रहते हैं, वो पानी साफ रहता है। लेकिन अगर कभी पानी जो है वो पानी की बड़ी ताकत है, ये अशफाक साहब की बात थी, उन्होंने कहा कि पानी बड़ा ताकतवर है और कहीं पर पानी पहाड़ के सामने आके खड़ा हो जाए और कहे पहाड़ को कि तुम हटो मेरे रास्ते से, मुझे रास्ता दो, तुम्हें पता नहीं मैं कितना ताकतवर हूँ। और पहाड़ की अपनी मतलब एक वो ताकत है और पहाड़ कहता है मैं नहीं हटता। तो वो उसमें फिर ये होता है कि पानी जो है वो रुक जाता है, तो जब पानी रुकता है तो उसमें पत्ते गिरते हैं, उसमें गंद, और वो फिर वो पानी जो है वो गंदा हो जाता है, उसमें जो है गंदगी इकट्ठी हो जाती है, तो वो फिर दरिया नहीं रहता, वो फिर वो जोड़ बन जाते हैं। तो वो ये है कि जिंदगी को जो है वो रवां रहना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि बहुत ज्यादा मैं उसमें तब्दीली बस मैं समझता हूँ कि एक जो जिंदगी का फ्लो था उसमें ठीक मतलब मैंने जो जिन रास्तों पे चला, शायद आइंदा अगर कभी पता नहीं ऐसा तो नहीं होता, लेकिन बहरहाल जो जिंदगी गुजरी अच्छी गुजरी, मतलब जिस तरह गुजरी। एक बहुत बहुत शुक्रिया साजिद साहब, आपने वक्त दिया हमें। साजिद साहब इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आपसे बात होगी, आपकी कहानी हम फिर सुनेंगे, और ये लफ्ज़ों की मोहब्बत जो है ये इसी तरह न सिर्फ हवा के दोष पे बल्कि अब तो तस्वीर के रास्ते भी पूरी दुनिया में देखी और महसूस की जाती है। और हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से रहेंगे और यूं ही अपना काम करते रहेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, आपका बहुत शुक्रिया। ख़वातीन और हज़रात, ये थे हमारे साथ साजिद यूसुफ, एक सहाफ़ी, एक कलमकार और अपने इलाके की आवाज़। अगर आप अपनी आवाज़ हम तक पहुंचाना चाहें तो स्क्रीन पे दिए हुए ईमेल एड्रेस पे मुझसे रब्ता कीजिए। आपकी कहानी मेरे लिए बहुत मानी रखती है और मैं चाहूँगा कि आपकी कहानी भी औरों तक पहुंचाई जाए। जहाँ रहें अपना खूब ख्याल रखें, ज़िंदगी को जितने भरपूर अंदाज से हो सके जिएं और मोहब्बतें बांटें। कुछ पता नहीं अगले लम्हे क्या हो। जो लम्हात मिले हैं उन लम्हात का शुक्राना अदा करने के लिए आप उस की चाशनी जो है वो मोहब्बत से भरपूर रखें। लुक आफ्टर योरसेल्फ। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक एक और मेहमान के साथ हाजिर हूँगा। तब तक फ़ी अमानिल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।